अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग के साथ आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आज तस्करा करेंगे कि नून लीग के अंदर की जो सियासत है उसमें क्या हो रहा है। आपके साथ कुछ एक्सक्लूसिव मालूमात शेयर करेंगे और बताएंगे कि एक लिहाज से आप कह सकते हैं कि नून लीग के अंदर आप एक ऐसा ग्रुप अमर्ज हो रहा है जिसमें उनके सीनियर लीडर भी शामिल हैं, जो एक लिहाज से जो शरीफ फैमिली की जो पॉलिटिक्स है उससे खुश नहीं है। और जो सबसे बड़ा उसके अंदर फैक्टर है, वैसे तो हम जानते हैं कि जो नून लीग है उसमें जो तमाम बड़े ओहदे हैं वो शरीफ फैमिली के पास ही हैं। और इसमें अगर आप देखें तो जब तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में पिछले साल अप्रैल में हुकूमत की तब्दीली वफाक में हुई, उसके अंदर कुछ अरसे के लिए पंजाब में भी हुई। तो वफाक के अंदर तो शहबाज शरीफ जो हैं वो वज़ीर आज़म बन गए, जिस पर बहुत ज़्यादा तो इतराज़ नहीं था, क्योंकि ज़ाहिर है कि जो शहबाज शरीफ हैं उनका भी जो पार्टी के अंदर और जो सियासत में बहुत एक पुराना रोल है, तो उस पर तो लोगों ने इतना एतराज़ नहीं किया। लेकिन जब पंजाब के अंदर वज़ारत आला की बात आई तो उसमें जो शहबाज शरीफ साहब के साहबजादे थे, हमज़ा शहबाज, उनको वज़ीर आला बना दिया गया। इवन उस वक्त भी बहुत ज़्यादा एतराज़ हुआ नून लीग के अंदर। बहुत से लोगों का ख्याल था कि ये फैसला जो है वो दुरुस्त नहीं है कि वफाक में बाप और पंजाब के अंदर बेटा जो है वो वज़ीर आला बना हुआ है। और उनका ख्याल था कि नून लीग के अंदर कई ऐसे रहनुमा हैं जिनकी जमात के लिए बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ भी हैं और जिनका एक अखलाकी और कानूनी तौर पर राइट भी है कि उनको वज़ीर आला बनाया जाता। मीन के शरीफ फैमिली से हट कर भी जो वज़ारत आला का कलमदान है किसी और को सौंपा जाता। लेकिन ज़ाहिर है कि ऐसा नहीं हुआ और फिर हमज़ा जो हैं वो वैसे ही लंबे अरसे तक वज़ीर आला रहे नहीं, तो वो मामला तो वहाँ पे ख़त्म हो गया। अब जो डेवलपमेंट हुई है अगर आप देखें तो कुछ अरसा पहले जो शहबाज शरीफ के एक और साहबजादे हैं जो कई अरसे से यूके में, बरतानिया में मुकीम थे, उनके खिलाफ भी मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस थे और वो पाकिस्तान से निकल गए थे, सुलेमान शहबाज, और वो वहाँ पे मौजूद थे। लेकिन अब वो पाकिस्तान में वापस आ गए हैं। और मैं ये भी आपको बताऊं कि सुलेमान शहबाज जब पाकिस्तान से गए तो उनको भिजवाने में जो उस वक्त आईएसआई के सरबराह थे, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद, उन्होंने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया। इनफैक्ट जो सुलेमान शहबाज हैं वो जनरल फैज़ से राब्ते में भी थे। और जो मेरी मालूमात हैं कि शरीफ फैमिली के अंदर जब इस बारे में फैसला लिया जा रहा था कि किसको अगला आर्मी चीफ तैनात होना चाहिए और लंदन में जो अहम मशावरत हो रही थी, तो मेरी मालूमात तो यही है कि सलमान शहबाज जो हैं उन्होंने एक कोशिश भी की कि जनरल फैज़ जो हैं उनको कंसिडर किया जाए आर्मी चीफ के नाम के लिए। और उनका ख्याल था कि अगर उन्होंने बतौर DGISI नून लीग के साथ नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के साथ ज्यादतियाँ की हैं तो उसका अजाला करने के लिए वो तैयार हैं। और ये जो परसेप्शन है कि वो शायद इमरान खान साहब के साथ मिलकर नून लीग की क़यादत के खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई करना चाहते थे, इस तासुर को भी वो ज़ायल करना चाहते थे। लेकिन क्योंकि जो नवाज शरीफ हैं, ज़ाहिर है कि उनके साथ जो कुछ हुआ उसका ज़िम्मेदार वो जनरल बाजवा और ऑफ कोर्स जो उस वक्त के DGISI हैं जनरल फैज़, उनको समझते थे। तो ये सिर्फ उनकी तरफ से एक कोशिश ही थी, नाकाम कोशिश थी कि जनरल फैज़ का नाम जो है वो कंसिडर किया जाए आर्मी चीफ के लिए। तो खैर ये तो एक मैंने आपको एक बैकग्राउंड भी बताया सुलेमान शहबाज का। लेकिन जब से वो पाकिस्तान में वापस आए हैं तो इस वक्त जो मेरी मालूमात है कई जो अहम फैसले हैं विफाक के अंदर भी, जो पार्टी के अंदर कई जो अमूर चलाने के मामलात हैं और पंजाब के अंदर भी, वो सुलेमान शहबाज ही कर रहे हैं। और वो इतने ज़्यादा एक्टिव हैं कि अब नून लीग के अंदर एक दफ़ा फिर कई लोगों को खदशा है। वैसे तो नून लीग का इमीडिएटली हुकूमत में आने का कोई इम्कान नहीं है। इवन कि अगर जो आम इंतखाबात जब भी होते हैं अप्रैल में हों या वक्त पर हों, तो उनका विफाक के अंदर और पंजाब के अंदर इलेक्शन जीतना और हुकूमत बनाना किसी मौजे से कम नहीं होगा। लेकिन अगर ऐसा होता भी है तो शायद लग ये रहा है कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं या ये शरीफ फैमिली है वो सुलेमान शहबाज को एक अहम रोल देना चाहते हैं मुस्तकबिल में भी। और इस वजह से जो नून लीग के अंदर कई जो उनके अहम रहनुमा हैं वो इस लिहाज से नाराज़ भी हैं। उनमें ख्वाजा साद रफ़ीक सर फहरिस्त हैं
اسی کے ساتھ شاہد خاقان عباسی جو وزیر اعظم بھی رہے ہیں، ان کا بھی یہ خیال ہے کہ یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے، کہ ٹھیک ہے اس سے پہلے اگر شہباز شریف کیونکہ پارٹی کے صدر بھی ہیں، اگر وہ وزیر اعظم بنے اور ان کی جماعت کے لیے قربانیاں بھی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ایک شخص جس کا شریف فیملی سے تعلق ہو اور اتنے عرصے وہ ملک سے باہر رہا اور پھر ملک سے جب واپس آئے تو اس طرح سے پارٹی کے اندر بھی اور حکومتی معاملات کے اندر بھی وہ مداخلت کرے۔ اس کی ایک اور مثال اگر آپ دیکھیں تو سلمان شہباز جب سے وہ پاکستان واپس آئے ہیں تو حکومتی معاملات میں بھی ان کی کافی مداخلت نظر آ رہی ہے۔ کچھ روز پہلے انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا جس میں انہوں نے تنقید کی، وہ اسحاق ڈار کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، ان کی پالیسیز کو، اور انہوں نے تنقید کی جو اس سے پہلے جو وزیر خزانہ رہے اور اس میں نام لیے بغیر انہوں نے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ مفتاح اسماعیل کو جوکر کہا، جس پر شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ یہ مناسب نہیں ہے۔ ان کا یہ خیال تھا کہ جو مفتاح اسماعیل ہیں جو بھی وہ فیصلے کر رہے تھے وہ آئسولیشن میں نہیں کر رہے تھے، انفیکٹ وہ وزیر اعظم شہباز شریف اور کابینہ کی منظوری کے ساتھ ہی جو بھی انہوں نے فیصلے کیے، اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کیونکہ جو مفتاح اسماعیل ہیں وہ اکیلے تو فیصلے نہیں کر رہے تھے، ظاہر ہے کہ وہ ایڈوائس ہی کر سکتے تھے، وہ پیٹرول کے اوپر سبسڈی کو وڈرا کرنے کی بات ہو یا دوسرے معاملات ہوں، آخرکار فیصلہ جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف نے ہی کرنا تھا۔ تو اگر سلمان شہباز مفتاح اسماعیل کو جوکر سمجھتے ہیں تو پھر میرے خیال میں اس میں انہیں اپنے والد صاحب کو بھی اتنا ہی الزام دینا چاہیے۔ تو خیر شاہد خاقان عباسی نے بھی یہ پبلکلی یہ کہا ہے کہ یہ مناسب نہیں ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو اس وقت جو نون لیگ ہے اس کے اندر ڈیفینیٹلی ایک بے چینی موجود ہے، خاص کر کے وہ لوگ جو شریف فیملی سے نہیں ہے، اور ان کا خیال ہے کہ یہ طریقہ کار بالکل ٹھیک نہیں ہے کہ اس طریقے سے جو اہم عہدے ہیں وہ حکومتی عہدے ہوں، وہ پارٹی کے عہدے ہوں، وہ شریف فیملی کے اندر ہی ان کی بندر بانٹ ہو۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے پھر نون لیگ کیسے اس چیز کو ٹیکل کرتی ہے۔ ایک جو اس میں ممکنہ طور پر تبدیلی آ سکتی ہے کہ ظاہر ہے کہ جو مریم نواز ہیں اب وہ پاکستان واپس آ رہی ہیں، اور مریم نواز نے ان اینی کیس جو پارٹی کے اندر کسی حد تک ان کی ایک ایکسیپٹیبلٹی جو ہے وہ بن گئی ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں وہ کئی عرصے سے جو پارٹی کی سیاست ہو یا باقی معاملات ہوں اس میں انوالو رہی ہیں۔ لیکن یہ سلیمان شہباز کا ایک تو اتنے عرصے سے باہر رہنا اور پھر واپس آ کر فوری طور پر اس طریقے سے سیاسی معاملات میں، پارٹی کے معاملات میں، حکومتی معاملات میں اتنا ایکٹیولی اس میں پارٹیسپیٹ کرنا، یہ بات جو ہے نون لیگ کے کئی سینئر رہنما ہیں ان کو ہضم نہیں ہو رہی، اور ان کے خیال میں یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے، اور اس حوالے سے اب پبلکلی بھی جو نون لیگ کے کئی رہنما ہیں دبے الفاظ میں ان خیالات کا اظہار کر رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا یہ جو مخالفت ہے سلیمان شہباز کی اور یہ جو ڈائنیسٹک پالیٹکس ہے نون لیگ کے اندر، یہ صرف جو مخالفت ہے صرف اندرون خانہ ہی رہے گی، یا پھر یہ پارٹی کے اندر کسی ایسے بڑے اختلاف کا بھی باعث بن سکتی ہے کہ جس کے نتیجے میں بھی کچھ لوگ جو ہیں ان کو جو پارٹی ہے وہ چھوڑنی پڑ جائے۔ لیکن ان اینی کیس یہ ایک میسج بھی میرے خیال میں اب شریف خاندان کے لیے ہے کہ ماضی کی طرح اگر آپ ایک پارٹی کو اس طریقے سے چلانا چاہیں گے کہ جیسے آپ کی یہ ایک فیفٹم ہے کہ جس میں صرف شریف خاندان کے لوگوں کا ہی اس میں اختیار ہے، تو شاید یہ طریقہ کار جو ہے وہ زیادہ دیر نہیں چلے گا۔ انفیکٹ میں یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جب شہباز شریف بنے تھے وزیر اعظم اور اس وقت بنایا گیا تھا حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ، تو ان کے ایک اہم جو بیوروکریٹ جو ماضی میں شریف خاندان کے بہت قریب رہے، تو انہوں نے بھی ایک میٹنگ میں اس کی کھل کر مخالفت کی، جس سے جو میاں برادران تھے وہ ناراض بھی ہوئے کہ آپ نے ایسی بات کیوں کہی، کیونکہ انہوں نے یہ بالکل کہا کہ اب پنجاب کے اندر اور جو پاکستان کی نئی جنریشن ہے یہ ان چیزوں کو سمجھتی ہے، تو آپ کو کم از کم ٹھیک ہے وفاق کے اندر اگر شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے ہیں تو پنجاب کی حد تک جو کوئی ڈیزرونگ کینڈیڈیٹ ہو، نون لیگ کے اندر ایسے کئی منجھے ہوئے سیاستدان ہیں جن کا تعلق شریف فیملی سے نہیں ہے، تو ان کو موقع دینا چاہیے کہ وہ جو وزیر اعلیٰ بنے۔ لیکن ظاہر ہے کہ اس وقت ان کے اس مشورے کو ویٹو کر دیا گیا اور میاں برادران جو ہیں ان سے
ناراض بھی ہوئے. ان اینی کیس دیکھتے ہیں کہ ایک طرف جو پی ڈی ایم اور خاص کر کے نون لیگ جو حکومتی معاملات ہیں اس حوالے سے بھی کئی مشکلات سے ان کا سامنا ہے. آئی ایم ایف کی پروگرام بحالی ایک طرف، اور دوسری طرف پارٹی کے اندر بھی اب اس طرح کی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ پارٹی کے معاملات کو جس طریقے سے چلایا جا رہا ہے وہ شاید ٹھیک نہیں ہے. آج کے وی لاگ سے اتنا ہی. مجھے اب اجازت دیجیے. اللہ حافظ.